أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإلى آد أخاهم هودا. ہم نے بھیجا قوم عاد کی طرف ان کے برادری کے فرد ہود علیہ السلام کو قال یا قوم اعبدوا اللہ. انہوں نے فرمایا اے میری قوم تم اللہ کی عبادت کرو. لَكُمْ مِنْ إِلَٰهٍ غَيْرُهُ أَفَلَا تَتَّقُونَ. مَا لَكُمْ مِنْ إِلَٰهٍ غَيْرُهُ أَفَلَا تَتَّقُونَ. تمہارا اس کے سوا کوئی معبود نہیں تو کیا تم ہلاکت سے ڈرتے نہیں. قال الملأ الذين كفروا من قومه. ان کی قوم کے سردار جنہوں نے کفر کیا کہنے لگے انا لنراك في سفاهة وانا لنظنك من الكاذبين. بے شک ہم تمہیں یقیناً حماقت میں مبتلا سمجھتے ہیں اور بے شک ہم تمہیں یقیناً جھوٹوں میں سے سمجھتے ہیں. قال یا قوم لیس بی سفاہا. ہود علیہ السلام نے فرمایا اے میری قوم مجھ میں کوئی حماقت نہیں ہے. ولكني رسول من رب العالمين. لكن میں رسول ہوں تمام جہانوں کے رب کی طرف سے. ابلغكم رسالات ربي. میں تمہیں اپنے رب کے پیغامات پہنچاتا ہوں. وَأَنَا لَكُمْ نَاصِحٌ آمِينٌ. اور میں تمہارے لیے امانت دار خیر خواہ ہوں. أَوَعَجِبْتُمْ أَنْ جَاءَكُمْ ذِكْرٌ مِّن رَبِّكُمْ عَلَى رَجُلٍ مِّنْكُمْ لِيُنْذِرَكُمْ. کہ تمہارے پاس نصیحت آئی تمہارے رب کی طرف سے تم ہی میں سے ایک آدمی پر تاکہ وہ تمہیں عذاب سے ڈرائے. واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد قوم نوح. اور یاد کرو جب اللہ نے تمہیں جانشین بنایا نوح علیہ السلام کی قوم کے بعد. وَزَادَكُمْ فِي الْخَلْقِ بَسْطَةً. اور تمہیں جسمانی اعتبار سے کشادگی عطا فرما کر خوب بڑھا دیا. فَاذْكُرُوا آلَاءَ اللَّهِ لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ.
لہذا اللہ کی نعمتیں یاد کرو تاکہ تم کامیاب ہو جاؤ. قالوا اجئتنا لنعبد الله وحده قوم عاد نے کہا کیا تم ہمارے پاس اس لیے آئے ہو کہ ہم ایک ہی اللہ کی عبادت کریں؟ ونظر ما كان يعبد آباؤنا اور ہم انہیں چھوڑ دیں جس کی عبادت ہمارے باپ دادا کرتے تھے. فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين. تو تم ہم پر وہ عذاب لے آؤ جس سے تم ہمیں ڈراتے ہو اگر تم سچوں میں سے ہو. لقد وقع عليكم من ربكم رجس وغضب. حود علیہ السلام نے فرمایا یقیناً تم پر تمہارے رب کی طرف سے واقع ہو گیا عذاب اور غضب. أتجادلونني في أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم کیا تم مجھ سے ان ناموں کے بارے میں جھگڑتے ہو جو تم نے اور تمہارے باپ دادا نے گڑھ لیے ہیں؟ ما نزل الله بها من سلطان. اللہ نے اس کی کوئی دلیل نازل نہیں فرمائی. فانتظروا إني معكم من المنتظرين. تم انتظار کرو بے شک میں بھی تمہارے ساتھ انتظار کرنے والوں میں سے ہوں. فَأَنْجَيْنَاهُ وَالَّذِينَ مَعَهُ بِرَحْمَةٍ مِنَّا. لہذا ہم نے ہود علیہ السلام کو نجات عطا فرمائی اور ان کو بھی جو ان کے ساتھ تھے اپنی رحمت سے. وَقَطَعْنَا دَابِرَ الَّذِينَ كَذَّبُوا بِآيَاتِنَا. اور ہم نے ان لوگوں کی جڑ کاٹ دی جنہوں نے ہماری آیتوں کو جھٹلایا. وما كانوا مؤمنين. اور وہ ایمان لانے والے نہیں تھے. صدق اللہ مولانا العظیم.